यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। थस्सलुनीकियों का पहला ख़त, पहला थस्सलुनीकियों, उसका 5वां बाब और उसकी पहली आयत से हम तिलावत करेंगे और खुदावंद के ज़िंदा कलाम में यूँ मरकूम है। पहला थस्सलुनीकियों 5वां बाब और उसकी पहली आयत से हम ऑनवर्ड आगे पढ़ेंगे इसकी तकरीबन 11वीं आयत तक। मगर ऐ भाइयों, इसकी कुछ हाजत नहीं कि वक्तों और मौक़ों की बाबत तुमको कुछ लिखा जाए, इस वास्ते कि तुम आप खूब जानते हो कि खुदावंद का दिन इस तरह आने वाला है जिस तरह रात को चोर आता है। जिस वक्त लोग कहते होंगे कि सलामती और अमन है, उस वक्त उन पर इस तरह नागहां हलाकत आएगी जिस तरह हामिला को दर्द लगते हैं, और वो हरगिज ना बचेंगे। लेकिन तुम है भाइयों तारीकी में नहीं हो कि वो दिन चोर की तरह तुम पर आ पड़े, क्योंकि तुम सब नूर के फर्जंद और दिन के फर्जंद हो। हम ना रात के हैं ना तारीकी के। बस औरों की तरह सो न रहें, बल्कि जागते और होशियार रहें, क्योंकि जो सोते हैं रात ही को सोते हैं, और जो मतवाले होते हैं रात ही को मतवाले होते हैं। मगर हम जो दिन के हैं ईमान और मोहब्बत का बख्तर लगाकर और निजात की उम्मीद का खौद पहनकर होशियार रहें, क्योंकि खुदा ने हमें गज़ब के लिए नहीं बल्कि इसलिए मुकर्रर किया कि हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से निजात हासिल करें। वो हमारी खातिर इसलिए मुआ कि हम जागते हों या सोते हों, सब मिलकर उसी के साथ जिएं। बस तुम एक दूसरे को तसल्ली दो और एक दूसरे की तरक्की का बाइस बनो, चुनाचा तुम ऐसा करते भी हो। आमीन। पौलुस रसूल ने ये ख़त इस कलीसिया को लिखा, और इस सारे पैसेज के अंदर हमने दो तरह के लोग देखे हैं। एक वो लोग जो जिस्मानी हैं, जो तारीकी में रहते हैं और तारीकी में चलते हैं, वो डामाडोल जिंदगी गुजार रहे हैं, उनको नहीं पता कि हम किधर जा रहे हैं। दूसरा जो ग्रुप है वो नूर में चलने वालों का है। और पौलुस कहता है कि मुझे ये हाजत नहीं, मुझे ये जरूरत महसूस नहीं हो रही कि मैं तुम्हें वक्तों की बाबत बताऊं, मैं तुम्हें समझाऊं कि ये कौन सा वक्त जा रहा है, ये कौन सा वक्त चल रहा है। जागने वाले लोग वो हैं जो निजात पा चुके हैं, खुदावंद यीशु मसीह के खून से धुल चुके हैं, और हर रोज खुदा के पाक कलाम से अपने आप को शेयर करते हैं। ये वो न्यूज है, ये वो खबर है जिससे हर रोज हमने अपने जहन को, अपने ख्यालात को मुअत्तर करना है और अपने आप को अपडेट करना है। जब आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं तो आपको लगता है कि जो कुछ कलाम में लिखा था वो तो एज इट इज पूरा होना शुरू हो गया। दुनिया के हालात हमें बता रहे हैं कि हम बड़ी तेजी से आखिर की तरफ जा रहे हैं, ये दुनिया खात्मे की तरफ बढ़ रही, ठीक है। लेकिन किसको ये पता चलेगा? जो हर रोज खुदा का कलाम पढ़ता है और खुदा के कलाम से अपने आप को शेयर करता है। जो बाइबल मुकद्दस को पढ़ता है वो अपडेटेड है, वो अपने आप को अपडेट करता है। आपने देखा होगा हमारे मोबाइल में, एंड्रॉयड मोबाइल में जो एप्स होती हैं या जो उसके अंदर एप्लीकेशंस हैं, उनको अगर अपडेट ना करें तो वो काम करना छोड़ जाती हैं। इसी तरह से अगर एक ईमानदार अपने आप को हर रोज खुदा के कलाम से अपडेट ना करे तो वो कभी भी इस चीज के लिए अपने आप को तैयार नहीं कर सकता कि उसने आगे कैसे मूव करना है। जैसे जैसे हालात बदल रहे हैं, हमें अपनी रोजमर्रा की रूटीन को चेंज करना पड़ता है बतौर ईमानदार, कि अब हालात वो नहीं है जो पहले थे, अब मुझे और संजीदा होने की जरूरत है, अब मुझे और संजीदा होने की जरूरत है। तो कहता है कि मुझे हाजत नहीं कि मैं वक्तों की बाबत तुम्हें कुछ बताऊं, इस वास्ते कि तुम आप खूब जानते हो कि खुदावंद का दिन इस तरह आने वाला है जिस तरह रात को चोर आता है। और चोर कभी भी बता के नहीं आता। ऐसा नहीं होता कि चोर आपको बता के आए कि कल मैं आपके घर में चोरी करने के लिए आऊंगा, ऐसे नहीं होता। और उसके साथ ही एक और मिसाल पौलुस ने दी, जैसे औरत को दर्द ज़ह लगते हैं। इस चीज का भी किसी को कोई पता नहीं कि किस वक्त आपको अस्पताल जाना पड़े, ये अचानक होता है। इसी तरह से मसीह की आमद भी होगी। तो ये दोनों मिसालें इस बात की वजाहत देती हैं कि हमें हर वक्त तैयार रहना है। ये बहुत संजीदा मामला, ये बहुत संजीदा मामला। आपने अगले हफ्ते शादी पे जाना है, आपको डेट पता है, आपको डेट पता है कि 10 तारीख को अगले माह शादी है, तो हमने वहां पहुंचना है। अब आप चाहे 9 तारीख तक अपने कपड़े तैयार करवा लें, 9 तारीख को ड्राई क्लीन करवा के ले आए अपना कोट पैंट या जो भी आपने कपड़े पहनने हैं, 9 तारीख तक आप तैयार हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि कल वो दिन है जिसमें शादी है। लेकिन मसीह की आमद का ना तो कोई वक्त मुकर्रर है और ना ही कोई डेट मुकर्रर है। तो इसके लिए एक ईमानदार को क्या करना चाहिए? कई बार ऐसे भी मामला तो होते हैं कि सर जी बस तुसी तैयार रहना, मैं तुहानू कॉल करांगा, तुसी आ जाना। ये बिल्कुल ऐसा ही मामला है कि आपने तैयार रहना है कि यीशु किसी भी वक्त आ सकता है, यीशु किसी भी वक्त आ सकता है, और मैं बतौर ईमानदार उसका इंतजार करता रहूं, उसका मुंतजर रहूं। और हमने अपनी डेली लाइफ में इस एक्सरसाइज को, इस प्रैक्टिस को रखना है अपने रवैयों में। कई बार हम
یہ تو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں مسیح کا انتظار کر رہا ہوں، لیکن ہماری گفتگو، ہماری باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان سے نظر آتا ہے کہ یہ بندہ مسیح کا منتظر نہیں ہے۔ دعوے ہمارے کچھ اور ہیں لیکن ہماری پریکٹیکل لائف بالکل اس کے متضاد ہے، بالکل اپوزٹ ہے۔ یہ چیز بڑی خطرناک ہے، اور پولس ہمیں الرٹ کرتا ہے کہ تم ایماندار ہونے کی حیثیت سے اس بات کو جانتے ہو کہ یسوع نے بتا کے نہیں آنا، اس نے اچانک آ جانا ہے۔ دنیا کو یہ نہیں پتا، دنیا تو اپنے دھندوں میں پھنسی ہوئی ہے۔ کرونا کے بعد لوگوں نے چھریاں تیز کی ہیں اور وہ تلواریں لے کے باہر نکلے ہیں، اور وہ 20 روپے کی چیز 30 روپے کی بیچ کے اپنے گزرے 7 ماہ کا وہ سارا نقصان پورا کرنا چاہتے ہیں۔ اور ہر بندے کی زبان پہ آپ مارکیٹ میں جائیں یہی ہے، سر جی کرونا دی وجہ تو بڑی تباہی پھری تے ہن باقی دی تباہی اسی لاواں گے۔ ٹھیک ہے نا، کچھ تے کرونا نے کباڑا کیتا، ہن باقی ساڈے ہتھوں ہوئے گا تہاڈا۔ جس بھی چیز کو آپ لینے جائیں 20 روپے 30 روپے اس کا ریٹ اپنے طور سے لوگوں نے بڑھا دیا ہے۔ کپڑے کا ریٹ اوپر ہے، جو اسیسریز آپ لینے کے لیے جاتے ہیں، ٹیوب لائٹس ہیں، بلب ہیں، ہر چیز مہنگی۔ ریزن یہ ہے کہ ان کا دھیان لگا ہوا ہے دنیاوی مال و دولت کی طرف، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو گزرے 7 ماہ تھے اس میں تو ہم نے بڑا نقصان اٹھا لیا، اب ہم نے اس کو پورا کرنا ہے۔ لیکن ایک ایماندار جانتا ہے کہ اس کے پیچھے سارے روحانی مطلب کیا ہے۔ تو پولس یہ ڈفرنس پیدا کرتا ہے دنیا دار لوگوں میں اور ایمانداروں میں کہ تم لوگوں کو یہ چیزیں بتانے کی حاجت نہیں، تم لوگ آلریڈی سے واقف ہو۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر ہم واقف ہیں تو کیا ہماری پریکٹس کے اندر وہ چیز ہے؟ آپ کھیر پکا رہے ہیں، آپ کو پتا ہونا لگنی شروع ہو گئی تو تھی چمچ نہ مارو، کیا ہوگا؟ جل جائے گی، کھیر جل جائے گی۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ کھیر پک رہی ہے، اب تیار ہے۔ پولس کہتا ہے کہ اب بہت زیادہ رات گزر چکی ہے، پو پھٹنے والی، دن نکلنے والا ہے، اب ہم تیاری کی سٹیج پر آ کھڑے ہوئے ہیں۔ ایمانداروں کی کامل مکمل نجات بہت نزدیک ہے۔ ہم مسیح میں نجات پا چکے ہیں، لیکن دنیا سے بھی ہم نے نجات نہیں پائی کہ ہم ہر وقت خداوند کے ساتھ ہی رہیں۔ خداوند ہمیں یہاں سے لے جائے گا اور پھر ہمیں کبھی یہ حاجت محسوس نہیں ہوگی کہ ہم خدا سے کہیں کہ خداوند تو اپنی حضوری کو ظاہر کر۔ وہاں پر ہمیں ہر وقت خدا کی حضوری میں ہی رہنا ہے۔ ہاللیلویا۔ آپ ایک بہت خاص وقت میں داخل ہو چکے ہیں جہاں پر ایمانداروں کو ان کا نجات دہندہ لینے کے لیے آ رہا ہے کہ میرے بچوں آ جاؤ، تم نے بڑی مصیبت اور دکھ جھیل لیا، اب میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ آمین۔ تو پولس یہ بتاتا ہے کہ آپ تیار رہیں۔ ہم نے ہر روز کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنی زبان سے غلاظت نہ اگلیں۔ آپ کے ذہن میں کوئی نیگیٹو خیال آتا ہے کسی کے لیے، کوئی بری سوچ آتی ہے، فوراً اس کو ڈانٹ دیں، اس کو اپنی لائف سے چھٹک دیں اور اس کو مسیح کی صلیب کے پاس لے آئیں، اس نیگیٹو خیال کو مسلوب کر دیں۔ آمین۔ یہ ایک مشکل چیز ہے۔ پولس کہتا ہے یہ اپنے آپ کو مارنے کے مترادف۔ وہ کہتا ہے میں اپنے آپ کو مارتا ہوں، ہر روز کوٹتا ہوں، ہوا میں مکے نہیں مارتا، بلکہ میں اپنے آپ کو مارتا ہوں تاکہ میں اپنے آپ کو کلام کے راستے پر رکھوں۔ ایسا نہیں کہ ہم لاپرواہی سے چلتے رہیں گے اور ہم کاملیت کی طرف بڑھتے جائیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کاملیت کی طرف لاپرواہی میں ہی بڑھتے جائیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ہمیں بہت محتاط ہونا پڑے۔ مجھے ہمیشہ جان بنین کی کتاب یاد آتی ہے، مسیحی کا سفر۔ اس میں وہ سوال پوچھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ سر مجھے کیسے پتا چلے گا کہ میں صحیح راستے پر ہوں یا غلط راستے پر، کیونکہ یہ راستہ تو آپ نے مجھے دکھا دیا۔ اس نے کہا آگے جا کے چوراہے بھی آئیں گے، چوک آ جائیں گے، اور ایسے سڑکیں تجھے نظر آئیں گی اور وہاں پہ تجھے ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ اصل راستہ کون سا۔ تو اس نے کہا سر مجھے کوئی پرکھ تو بتائیں، مجھے کوئی گائیڈ تو کریں کہ مجھے کیسے پتا چلے گا کہ اتنی سڑکوں میں سے، اتنے راستوں میں سے صحیح راستہ کون سا ہے۔ اس نے کہا اس راستے کی پہچان یہ ہے کہ وہ راستہ سب راستوں سے سکڑا ہوگا، یہ اس کی پہچان۔ 7 سڑکیں جا رہی ہیں، جو سب سے تنگ ہے، اس نے کہا وہ صحیح راستہ ہے، تو نے اسی لائن کو پکڑ کے رکھ۔ تو تنگ راستے سے مراد یہ ہے اپنے آپ کو سلیکٹو رکھیں، غیر ضروری چیزوں میں مت الجھیں، غیر ضروری ایکٹیویٹیز کو اپنی لائف سے نکالیں جو ہمیں مسیح کی محبت سے دور لے جاتی ہیں۔ کچھ ایسی ایکٹیویٹی جو آپ رات کو کر رہے ہیں، سپوز آپ ایک فلم دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، 3 گھنٹے آپ نے وہ ایکٹیویٹی کی، 3 گھنٹے آپ نے ضائع کیے، اور صبح چرچ مس ہو گیا، صبح چرچ مس ہو گیا، 12 بجے فلم لگائی، 3 ساڑھے 3 4 بجے ختم ہوئی، پھر چونکہ وہ ٹائم آکورڈ ہو چکا تھا، نیند اب غائب ہو چکی تھی اور نیندر آ نہیں رہی، پھر کہیں 5 بجے جا کے آنکھ لگی، اور پھر آنکھ ایسی لگی کہ لگ ہی گئی، جی کھلی ہی نہیں، پھر 1 بجے سارے اٹھے نے اکھاں مال رہے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ غیر ضروری ایکٹیویٹیز کو اڈاپٹ کر کے آپ ضروری ایکٹیویٹیز کو کھو بیٹھتے ہیں، آپ ان کو نہیں کر پاتے۔ ہم نے ان چیزوں میں باشعور ہونا ہے، اور پولس ہمیں یہی سکھا رہا ہے
کہ وہ وقت بہت نزدیک ہے، ہمیں پتہ بھی نہیں چلنا۔ ایک ایماندار کو ایور ریڈی ہونا چاہیے، بالکل ایسے ہی کہ آپ تیار بیٹھے ہوں، جیسے ہی نوک ہو آپ کھولیں، آپ کہیں چلے جی گاڑی میں بیٹھتا ہوں، میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، بجائے اس کے کہ آپ دوڑ بھاگ شروع کرنے، میں بھی کرنا ہے، میں بھی کرنا، پھر آپ رہ جائیں گے، پھر ہم رہ جائیں گے۔ پولس کہتا ہے دنیا اس بھید سے واقف نہیں کہ یسوع نے اچانک آنا ہے، لیکن ایمانداروں کو اس کا پتہ ہے، ایمانداروں کو اس کی سمجھ ہے، کیونکہ تم سب نور کے فرزند اور دن کے فرزند ہو، ہم نہ رات کے ہیں نہ تاریکی کے، پس سوروں کی طرح سو نہ رہیں۔ باقیوں کو پولس کہتا ہے وہ سو رہے ہیں، حالانکہ وہ جاگ رہے ہیں، پھر رہے ہیں، یہاں پہ سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن پولس ان کی روحانی حالت کی بات کر رہا ہے کہ وہ روحانی طور پر سوئے ہوئے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ ہم کدھر ہیں، بلکہ جاگتے اور ہوشیار رہیں، کیونکہ جو سوتے ہیں رات ہی کو سوتے ہیں، اور جو متوالے ہوتے ہیں رات ہی کو متوالے ہوتے ہیں۔ مگر ہم جو دن کے ہیں ایمان اور محبت کا بختر لگا کر اور نجات کی امید کا خود پہن کر ہوشیار رہیں۔ ہوشیار بھی رہنا ہے کن چیزوں سے؟ ایمان کے ساتھ۔ اگر آپ کے پاس ایمان نہیں ہے تو آپ ہوشیار نہیں ہیں، باقی چاہے آپ کتنے مرضی چلاک ہوں، 6 بندیاں نو ایویں تسی 4 لیندے ہو، اس ہوشیاری کی بات نہیں کر رہا۔ وہ ہوشیاری تو میں پھنسا دے گی اینڈ پہ، جب ہم کہتے ہیں نا میرے نا بندہ گل کر کے جاندہ کدھر ہے، میں تینوں رائے پا دیاں گا، لیکن اس ہوشیاری کی بات نہیں ہو رہی۔ ایمان، محبت کا بختر، دیکھیں یہ ساری چیزیں کتنی امپورٹنٹ ہیں، ایمان کتنا ضروری ہے، محبت کتنی امپورٹنٹ ہے۔ آج ہماری لائف میں محبت کیا ہے، اس کا نچوڑ میں آخری آیت میں آپ کو بتاؤں گا، ایمان کا بھی اور محبت کا بھی اور امید کا بھی، اور نجات کی امید کا خود پہن کر ہوشیار رہیں، کیونکہ خدا نے ہمیں غضب کے لیے نہیں، دیکھیں یہ خدا کا منصوبہ ہے میرے لیے اور آپ کے لیے، خدا نے ہمیں غضب کے لیے مقرر نہیں کیا۔ داؤد بھائی، خدا کا منصوبہ میرے لیے اور آپ کے لیے یہ ہے کہ ہم غضب سے بچیں، خدا کے غضب سے بچائے جائیں، اور اس کا انتظام بھی خدا نے خود ہی کیا ہے، اس نے اپنا اکلوتا بیٹا زمین پر بھیجا ہے تاکہ ہم اس کو قبول کریں، ہم اس کے خون سے دھل جائیں، ہم اس میں چھپ جائیں اور ہم خدا کے غضب سے بچ جائیں۔ واحد راستہ یہی ہے۔ خدا نے ہمیں غضب کے لیے نہیں بلکہ اس لیے مقرر کیا کہ ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے نجات حاصل کریں۔ نجات مسیح کے وسیلے سے ہے، وہ ہماری خاطر اس لیے ہوا کہ ہم جاگتے ہوں یا سوتے ہوں سب مل کر اسی کے ساتھ جئیں۔ یہ ہماری لائف کا پرپز ہے کہ ہم نے کرائسٹ کے لیے جینا ہے، کرائسٹ میں جینا ہے، کرائسٹ میں رہنا ہے، چاہے ہم سوئے ہوں، ہم نجات کی حالت میں۔ جب ہم سوئیں ہم دعا کر کے سوئیں، اپنے آپ کو خداوند کے خون میں چھپا کر، اپنے آپ کو خداوند کے ہاتھوں میں دے کر، اچھے خیالات کے ساتھ، شکر گزاری کے ساتھ سوئیں، اور جب اٹھیں تو ہمارا ذہن انہی باتوں میں دوبارہ سے لگ جائے، خداوند میں محو ہونا، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ اور لاسٹ ورس میں کہتا ہے بس تم ایک دوسرے کو تسلی دو، تم ایک دوسرے کو تسلی دو اور ایک دوسرے کی ترقی کا باعث بنو۔ یہ ہے جی محبت کا اثر اور محبت کی تاثیر۔ محبت دوسروں کی بھلائی چاہتی ہے، ہم نے ایک دوسرے کو تسلی دینی ہے، یہ محبت کا رنگ ہے، یہ محبت کا اثر ہے، یہ محبت کا فلیور ہے۔ محبت فکر کرتی ہے دوسروں کے لیے، مسیح ہماری فکر کرتا ہے، اسی لیے وہ بار بار ہمارے دل سے کلام کرتا ہے، مختلف خادموں کے ذریعے سے ہم کلام ہوتا ہے، حالات اور واقعات کے ذریعے سے ہم کلام ہوتا ہے۔ کئی بار ہمیں خواب نظر آتے ہیں راتوں میں اور ہم الرٹ ہو جاتے ہیں، ہم کئی بار اپنے کچھ خواب کسی کو بتاتے نہیں، لیکن ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خداوند اس خواب کے ذریعے سے مجھے الرٹ دے رہا ہے کہ بیٹا بیٹی تو غلط ڈائریکشن میں جا رہی ہے، واپس آ۔ ایک ایماندار بھائی کی میں آپ کو بات بتاتا ہوں، ایک بھائی نے بڑی خوبصورت بات بتائی، اس نے کہا کہ جی میں ایک دن سویا ہوا اور میں خواب کیا دیکھ رہا ہوں کہ میری پوشاک سفید ہے، لیکن سفید پوشاک کے اوپر چھوٹے چھوٹے مٹی کے پیچز بنے ہیں۔ تو کہتا کہ میں نے خواب میں ہی خداوند سے پوچھا، میں خداوند سے بات کر رہا ہوں کہ خداوند یہ جو میری پوشاک ہے یہ تو سفید ہے، لیکن اس کے اوپر یہ مٹی کے دھبے کیا ہیں؟ خداوند نے یہ کہا یہ وہ لاپرواہیاں ہیں جو تو بطور ایماندار ہوتے ہوئے کر رہا ہے۔ بیک بائٹنگ یہ ایک بڑی عام چیز ہے، میں یہ آپ کو کہوں گا، میں خود اس کے لیے دعا کر رہا ہوں، یہ بڑی خطرناک چیز ہے، اس سے بچیں۔ جو شخص موجود نہیں ہے اس کا تذکرہ نہ کریں، اب بہت سے گناہوں سے بچ جائیں گے۔ ہم غیر ضروری اپنا وقت برباد کر رہے ہیں ان لوگوں کی باتیں کر کے جو ہمارے درمیان ہیں ہی نہیں، وہ ہم سے 7 کلومیٹر دور رہتا ہے اور وہ ہم سے شاید ملتا بھی نہیں ہے، لیکن ہم اس کی باتیں کر کر کے 2 گھنٹے چاہ پکا رہے ہیں، نال چاہ پی رہے ہیں، نال گلاں کر رہے ہیں۔ ہم کلام کی باتیں کر سکتے ہیں، لکھا ہے تسلی دو۔ تسلی کیسے دیں گے؟ تسلی کلام سے دیں گے۔ کینتھ کوپلینڈ کی ایک بک ہے ون ورڈ فرام گاڈ کین چینج یور لائف، خداوند کی طرف سے آیا ہوا ایک لفظ آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے۔ کیا یہ درست بات ہے کہ نہیں؟ انیل کانت کہتا ہے جی ایک آیت نے میری زندگی بدل دی۔ ڈی ایل موڈی کی کتاب ہے دا وے ٹو گاڈ، اس کے اندر وہ پہلے ہی پیج کے اندر ایک کہانی بتاتا ہے ایک شرابی کی، کہ وہ شرابی وہاں سے جا رہا ہوتا ہے تو چرچ کی عمارت کے باہر ایک بڑا سا بورڈ لگا ہوتا ہے، اس پہ لکھا تھا گاڈ از لو، خدا محبت، یوحنا کے خط میں سے۔ تو کہتا ہے کہ وہ پڑھ کے چلا جاتا ہے، لیکن اس کے ذہن میں وہ
बात घूमती रहती कि खुदा मुझसे मोहब्बत करता है, खुदा मोहब्बत, वो वापस आ जाता है, चर्च में बैठ जाता है, पादी साहब कलाम सुना रहे हैं, उसको नहीं समझ आती क्योंकि उसने जिंदगी में पहली बार कलाम सुना होता है, लेकिन वो एक जुमला खुदा मोहब्बत है उसकी आंखों से आंसू जारी कर देता है और वो निजात पा जाता है। और उस दिन वो पादी साहब से कहता है कि पादी साहब मुझे पता नहीं कि मुझे कौन सी चीज ड्रैग करके खींच के चर्च में ले आई है और मैं रो रहा हूं, मुझे नहीं पता, लेकिन जैसे जैसे मैं रो रहा हूं मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरी गलाजत बाहर निकल रही है और मैं खुदावंद की मोहब्बत को बड़ी कसरत से अपनी जिंदगी में महसूस कर रहा हूं। तसल्ली हमने कलाम से देनी है जी। तसल्ली आप दुनियावी खबरों से नहीं दे सकेंगे। वो शख्स जो माकूल बात करता है, कलाम के मुताबिक बात करता है, तसल्ली उसी के पास है। वो आपके पास जब बैठेगा वो आपको ऐसी शवाएं छोड़ के जाएगा आपके घर के अंदर। क्यों जी? जिसके अंदर तसल्ली, इत्मीनान, खुशी और बरकत होगी वो आपको ईमान से भर जाएगा क्योंकि वो कलाम सुना के जाएगा, वो कलाम की बात करके जाएगा। लेकिन कुछ बंदे नेगेटिव शवाएं भी छोड़ के जाते हैं, है ना? ज्यादातर तो नेगेटिव शवा में छाड़ते हैं। फलानी का पता चले, फलाने का पता ही होता मुंडा अजकल राती फड़िया गया सी, पुलिस का छापा पे आई। अच्छा, वो नेगेटिव शवाएं छोड़ गई। अब नेगेटिव शवाओं की प्रॉब्लम ये है कि नेगेटिव शवावां कहंदियां मैनू अगे कड, मैनू अंदर ना रख। ये पॉजिटिव शवाओं का भी है, जिसके पास कलाम है उसका दिल करता है मैं किसी को सुनाऊं जाके। लेकिन बुरी खबर जो है वो बड़ी तेजी से फैलती है और फिर वो बहन जब चली जाती है फिर वो दूजी भैन निकलती, वो ट्रैवलिंग करती है, नाल दे घर जाती, वो दसदी है तेन पता लगा, तेनू किवें पता? कह फलानी बाजी दस के गई, वो पक्की रिपोर्ट देती, वो देखो पक्की रिपोर्ट होंगी। ठीक है जी, आपने तसल्ली देनी है कलाम के जरिए और ये खूबसूरत चीज है। जब आपके अंदर कलाम होगा तो आप कलाम निकालेंगे। अच्छा आदमी अच्छे खजाने से अच्छी चीजें निकालता है, बुरा आदमी बुरे खजाने से बुरी चीजें ना। जिसके पास कूड़ कबाड़ स्क्रैप है उसने स्क्रैप ही बखेर के जाना जिसके पास अच्छी चीजें हैं उसने आपको अच्छी चीजें दे के जानी। 3 डब्बे वाला आएगा तो की देगा? तब दसो मैनू, ओदी साइकिल ते 3 डब्बे ही बने हैं, सारे पासे छान बुरा बने हैं, वो खिलार देगा थे। लेकिन अगर आपके घर में कोई फल फ्रूट वाला आएगा तो वो कहेगा ए लो बेटा 6 केले फड़ो ते मिल्क शेक बनाओ ते पियो, क्योंकि उसके पास है ही केले, सेब, अंगूर, आम, उसके पास अच्छी चीजें, फ्रूट है उसके पास, तो फ्रूट ही देगा। जिसके पास जो है उसने वही देना है, जिसके पास स्क्रैप है उसने स्क्रैप ही दे के आपको चले जाना है। बस तुम एक दूसरे को तसल्ली दो और एक दूसरे की तरक्की का बाइस बनो। आमीन। हमने एक दूसरे की तरक्की का बाइस बनना है, एक दूसरे के लिए दुख का बाइस नहीं बनना, एक दूसरे के लिए परेशानी का बाइस नहीं बनना। हमने एक दूसरे को मोटिवेट करना है कि बहन आजकल आप दुआ पे नहीं आ रही, भाई आजकल आप दुआ पे नहीं आ रहे, प्यार से मोहब्बत से। उनको चिढ़ाना नहीं है। अगर आप किसी को चिढ़ाएंगे तो वो भाग जाएगा, वो गली बदलेगा, कहेगा ओ राशिद साहब खड़े ने, निकलो परले बार। कई बार हम इस तरह से करते हैं। हम लोगों को ये बताना चाहते हैं कि हमें आपकी बड़ी फिक्र है, लेकिन हमारी जो जुबान होती है वो ये बताती है कि मैनू फिक्र नहीं, बल्कि मैं तेनू छेड़ने। क्यों जी? आपकी बातों के अंदर फिक्र नजर आए, आपके जुमलों के अंदर दूसरों के लिए फिक्र नजर आए कि भाई हम सब वहां पर मौजूद थे, आप नहीं थे और मुझे फिक्र हुई। फोन करें उस भाई से जो रेगुलर आपकी रिफाकत में है, उसको फोन करें कि भाई आप कहाँ चले गए थे, तो आपको बताएगा मैं बिजी था, मैं ये था, मैं नेक्स्ट टाइम जरूर आऊँ। ठीक है, तो ये चीजें हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम तसल्ली दें एक दूसरे के लिए तरक्की का बाइस हो। और हम एक दूसरे को ये तसल्ली दे सकते हैं। दुनिया के हालात कितने भी खराब हैं, लेकिन खुशी की बात यह है कि हमारा खुदावंद हमें लेने के लिए आ रहा है। इससे ज्यादा तसल्ली की और क्या बात। बीमारियां हैं, तंग दस्तियां हैं, कर्जे हैं, मुसीबतें हैं, टेंशन हैं, जंगे हैं, महंगाई है, तरह तरह की बैड न्यूज़ हमारे इर्द गिर्द हैं, लेकिन हमारे पास एक अच्छी खबर है जो इन सब के ऊपर गालिब आ जाती है। और वो खबर क्या है कि यीशु हमें लेने के लिए जल्द आ रहा है। और यही कुछ पौलुस इस कलीसिया को तालीम दे रहा है कि आप लोग इन बातों से वाकिफ हैं, इसीलिए आप एक दूसरे को तसल्ली दे सकते हैं, इसीलिए आप एक दूसरे की तरक्की का बाइस बन सकते हैं। तो मैं आपको इस बात के लिए उभारूंगा, बाइबल मुकद्दस को थाम लीजिए। बाइबल मुकद्दस कोई ऐसी चीज नहीं कि ये जादुई छड़ी है कि जैसे ही आप इसको खोलेंगे तो इधरों भी डॉलर डिगन लग पड़ेंगे, इधरों भी डॉलर डिगन लग पड़ेंगे। ऐसे नहीं होगा। बाइबल मुकद्दस खुदा के ख्यालात हैं, जो खुदा की सोच है, खुदा की फीलिंग्स हैं, खुदा क्या सोचता है। ये बड़ी गहरी किताब है, जिंदगी की किताब है। जब आप इसको पढ़ना शुरू करते हैं, ये हमारे रवैयों को बदलता है, ये हमारी सोचों को और ख्यालों को बदलता है। दुनिया में सबसे कीमती चीज ख्यालात है, इंसान के ख्यालात। क्योंकि आज जितनी भी इजादात आप देखते हैं, इनका आगाज ख्यालात से ही हुआ। एक बंदे ने सोचा क्यों ना मैं पखा बनावा, चलता होएगा। उन्हें सोचा यार इंज क्यों ना हो कि पखा आप ही चले, किसी को चलना ना पे पखा। ख्याल आया उसके जहन में, वर्क शुरू कर दी। उसने शायद उसमें थोड़ा सा हिस्सा डाला, किसी दूसरे बंदे ने उसके काम को देखा कि अगर मैं इसको ऐसे कर दूं तो ये काम करेगा। दुनिया में अनगिनत इजादात हो रही हैं,
اور بڑی تیزی سے اب تو ہو رہی ہیں، لیکن ان کے پیچھے سوچ ہے، اور وہ سوچ کہاں سے آتی ہے، وہ خیال کہاں سے آتا ہے؟ تو اگر آپ کے ذہن میں مثبت باتیں آ رہی ہیں تو یہ ایک دولت ہے جو خدا کی طرف سے آپ کو ملی۔ کچھ ایسے سائنٹسٹ ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے ذہن میں خیال آیا، انہوں نے وہ کیا، وہ امیر بن گئے، اتنے امیر ہو گئے کہ دولت سنبھالی نہیں جا رہی۔ تو یہ خیالات جو آپ کے ذہن میں آتے ہیں، یہ اگر پازیٹیو ہیں، ان کو تھام لیں، ان کے اوپر کام کریں، خداوند آپ کو بلیس کرے گا۔ میں آپ کو اس بات کے لیے ابھاروں گا، مسیح کی آمد کے لیے تیار رہیے۔ یہ کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ اس کے لیے ہمیں بہت وقت مل جائے گا، یہی وقت ہے جس میں ہم نے تیاری کرنی ہے، اور آج کا وقت سب سے بیسٹ ہے۔ آپ آج سے ہی شروع کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو خداوند کے پاس لائیں اور اب خداوند سے بات کریں، اپنے تعلق سے بہت بات کریں، جو لکھنا جانتے ہیں وہ اس کو استعمال کریں۔ میرے اندر آئی بیماری، شوگر بلڈ پریشر کی نہیں میں بات کر رہا، وہ بھی اگر ہے تو وہ بھی لکھ لیں۔ خداوند میں جھوٹ بڑا بولتی ہوں، خدا میں شک بڑا کرنی ہے، خدا میرا یہ مسئلہ ہے، خدا میرا یہ مسئلہ ہے، میرا یہ لکھ لیں، اور ہر روز ان پوائنٹس کو خدا کے سامنے لائیں۔ یہ آپ کی پرسنل پریئر ہے۔ خداوند یہ میرے اندر کے ناسور ہے جو مجھے اچھا سوچنے نہیں دیتے، جو مجھے اچھا بننے نہیں دیتے، میں تو ان پر غالب نہیں آ سکتا، لیکن تو مجھے قوت دے اپنے پاک روح کے وسیلہ سے تاکہ میں ان پر غالب آ جاؤں۔ ہاللیلویا۔ اور پھر ہم بدل جائیں گے، ہم مسیح کی صورت پر ڈھلتے جائیں گے، یہی خداوند چاہتا ہے۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور ہم سب دعا مانگیں۔